अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बदलती राय और मैं हूं डॉक्टर सजाद बुखारी। नाजरीन, 5 अगस्त 2019 से लेकर आज तक यानी 18 माह गुजर चुके हैं और मकबूजा वादी में जो मजालिम का सिलसिला है वो शिद्दत के साथ और तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहा है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक यानी 18 माह में दुनिया की जो सबसे बड़ी जेल मकबूजा वादी है, 7 खवातीन समेत 308 कश्मीरियों को शहीद कर दिया गया। ये तो वो रिपोर्ट्स हैं जो हम तक पहुंची हैं सोशल मीडिया के ज़रिए और कुछ मुस्तनद ज़राए से हम तक पहुंची हैं, लेकिन जिस तरह बदस्तूर इंटरनेट की सहूलियात और ज़राए अबलाग, आज़ादी इजहार राय पर पाबंदियां हैं और वहाँ का जो मीडिया है उस पर जिस तरह कदगन लगाए गए हैं, ये आदाद शुमार इससे कई ज़्यादा हो सकते हैं। लेकिन ये वो मुस्तनद ज़राए हैं जिससे हमें ये मालूमात हुई है कि अब तक जो शोहदा है उनकी तादाद कितनी है। पैलेट्स गन का बेदरेग इस्तेमाल, आंसू गैस और करंट लगाने यानी इलेक्ट्रिक शॉक से अब तक 1700 से जायद कश्मीरी जख्मी हो चुके हैं। कुछ की हालत तशवीशनाक, कुछ इसमें बीनाई से महरूम हो चुके हैं, कुछ पैरालाइज हो चुके हैं और इसमें एक बहुत बड़ी तादाद नौजवानों की है। यानी जिस जेनोसाइड का हम बार बार पूरी दुनिया को कहते हैं कि कश्मीर की नस्ल कुशी को रोका जाए वरना इसका खमियाजा पूरी दुनिया को भुगतना पड़ेगा। 14,490 अफराद को गिरफ्तार किया गया पब्लिक सेफ्टी एक्ट का नाम लेके और एक बदनाम जमाना भारतीय तहकीकाती इदारा नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो आज की तारीख तक भी मुख्तलिफ मकामात से नौजवानों को उठा रहा है। और किस तरह आपने देखा कि 3 मजदूरों को शहीद किया गया, उसके बाद उनको दहशतगर्द करार दिया गया। ये एक तसलसल है मकबूजा वादी के अंदर मजालिम का। 103 खवातीन यानी 103 से जायद खवातीन की इस्मत दरी की गई है इन 18 माह में, जबकि 993 एक मोहतात अंदाजी के मतलब 1000 आप कह सकते हैं रिहायशी मकानात और दीगर जो इमारतें हैं उनको तबाह कर दिया गया है। और इसका जो मुआशी नुकसान उठाया है मकबूजा वादी के बासियों ने और वहाँ के रहने वालों ने, वो सिर्फ 1 साल के आदाद शुमार हैं 3.5 बिलियन रुपीज़ यानी 3.5 अरब रुपए का बिलियन डॉलर का यानी 3.5 बिलियन डॉलर्स का नुकसान उठा चुके हैं। ये जो मुआशी नुकसान उठाया है। दूसरी जानिब आप देखें कि बतदरीज डेमोग्राफिक चेंजेस की जा रही हैं, बतदरीज वहाँ पे गोरखों को, पंडित्स को और जो रिटायर्ड फौजी हैं उनके लिए कॉलोनियां बनाई जा रही हैं और वो कॉलोनियां किस मॉडल पे बनाई जा रही हैं? इजराइल मॉडल पे बनाई जा रही हैं। और 2026 तक मर्दमशुमारी रोक दी गई है। ये एक बहुत ही अलमनाक, अफसोसनाक एक अमल है बीजेपी की जानिब से। यानी एक डेमोग्राफिक चेंजेस के लिए वो जो एक स्ट्रक्चर होता है उसको खराब करने की कोशिश की जा रही है और थोपा जा रहा है, अपने नजरिए को थोपा जा रहा है उन कातिलों को हम पे यानी मकबूजा वादी के, जिनका खून हमारा खून एक ही दौड़ता है, हम एक दूसरे से मुंसलिक हैं। ये जो ज्यादती और जो ये मजालिम है इस पर बैनुल अक़वामी सतह पर खामोशी तो जरूर थी, लेकिन 5 अगस्त 2019 के बाद हमने देखा कि बैनुल अक़वामी दुनिया का ज़मीर भी जागा और काफ़ी हद तक इसमें डेवलपमेंट हुई। हमने आपको एक तसलसल के साथ ये तमाम तर तफसीलात और आपको अपडेट करते रहे। EU डिसइंफो लैब, ब्रिटिश पार्लियामेंटेरियन, न्यूयॉर्क टाइम के जरीदे, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की स्टेटमेंट्स और उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा के जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल है, इंसानी हुकूक की जो तंजीम है, उसकी 2 रिपोर्ट्स हैं। और इसके अलावा जो पनिशमेंट्स हुई हैं हिंदुस्तान को और हिंदुस्तान किस तरह एक्सपोज हो रहा है, इस पर हम बात करेंगे। 5 फरवरी डेफिनेटली यौम यकजहती कश्मीर, इसी हवाले से श्रीनगर और दीगर इलाकों में इमरान खान साहब की तस्वीर आवेज़ा कर दी गई हैं और जिसमें 5 फरवरी को पाकिस्तान की जानिब से यौम यकजहती कश्मीर मनाने पर पाकिस्तान की आवाम का और बिलखुसूस वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान का शुक्रिया अदा किया गया है। और उसमें लिखा गया है कि मसले को बैनुल अक़वामी सतह पर उठाने पर हम मशकूर हैं और शुक्रिया अदा करते हैं और एक मुसरत का इजहार किया जा रहा है। और जिस ट्वीट का आजकल बड़ा चर्चा है और एक हैशटैग है इंडियन फार्मर्स प्रोटेस्ट, और ये 2 फरवरी को रिहाना जो एक गुलकारा है, अमेरिकन गुलकारा, उनकी ट्वीट जिसको बाद में मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने बंद करने की कोशिश की गई, इस हैशटैग को हटाने की कोशिश की गई, राब्ते किए गए और सोशल मीडिया पर भी कदगन। यानी एक तरफ तो आप आज़ादी इज़हार राय पर कदगन और पाबंदियां लगा रहे हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर कदगन लगाना इस हैशटैग को जो इस टाइम पॉपुलर ट्रेंड बन चुका है और वो है इंडियन फार्मर्स प्रोटेस्ट। आप उनके ऊपर ट्रैक्टर चला रहे हैं, आपने खंदकें खोद दी हैं, आप कत्लो गारत कर रहे हैं,
آپ نے ان کی خواتین کو زخمی کیا. وہ پروٹیسٹرز کچھ بھی نہیں کہہ رہے, اپنے رائٹس کے لیے فائٹ کر رہے ہیں, وہ اپنے رائٹس کے لیے ایک پرامن احتجاج کر رہے تھے, ایک ٹریکٹر ریلی کی صورت میں کر رہے تھے, لیکن آپ نے ان کی زندگیاں چھیننے کا بھرپور عملی مظاہرہ کیا, اور پوری دنیا نے دیکھا ہے. اور اب اس ہیش ٹیگ کے بعد اور 3 جو نامور گلوکار ہیں اور جو آرٹسٹ ہیں, انہوں نے بھی بین الاقوامی طور پر اس جو ٹویٹ ہے اس کو ری ٹویٹ کیا ہے, اور اس پر کہا ہے کہ پوری دنیا کو اس طرف بھی توجہ مبذول کروانی چاہیے. تمام تر امور پر ہم بات کریں گے, اور کچھ مزید تفصیلات ہیں وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. گلگت بلتستان کے حوالے سے بھارتی نیٹ ورک بے نقاب ہوا ہے, آج ایک بڑی اہم پریس کانفرنس ہوئی ہے, اور بیرون ملک پولیٹیکل اسائلم پر بیٹھے ہوئے لوگ کس طرح گلگت بلتستان میں سازشیں کر رہے ہیں, ان کو بے نقاب کر دیا گیا ہے. آج ان تمام تر موضوعات پر ہم بات کریں گے. مہمانوں کا تعارف کرواتے چلیں. سب سے پہلے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ رضا محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں, دفاعی امور کے ماہر ہیں. بہت شکریہ جنرل صاحب آپ کا. اسلم رضوی صاحب فارمر امبیسڈر ہیں, یعنی سابق سفیر ہیں, آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ دونوں نے ہم اسکائپ پہ جوائن کیا ہے, بہت شکریہ آپ کا بھی. نسیم صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ بھی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, سینئر تجزیہ کار ہیں, سینئر صحافی ہیں, بہت شکریہ نسیم صدیقی صاحب آپ کا بھی. جنرل صاحب, گفتگو کا آغاز آپ سے کریں گے. 18 ماہ ہو چکے ہیں, مظالم اپنی انتہا اور اپنی عروج پر ہیں. پاکستان کا موقف دو ٹوک موقف, اور ہمارے سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی کل ایک تقریب کے دوران واضح طور پر پیغام دے دیا ہے کہ ہم امن کی بات کرتے ہیں, ہم پیسفل نیبرہڈ کی بات کرتے ہیں, لہٰذا ہماری اس امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے. ایک مرتبہ پھر ہم نے اپنا موقف واضح کر دیا, کیا کہیں گے آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ آج کشمیری سب سے زیادہ متحد ہے, چاہے وہ کشمیر کے اندر ہو چاہے کشمیر کے باہر. کشمیر کے اندر کوئی تقریباً 23 مختلف سیاسی پارٹیاں ہیں, وہ سب کے سب اس بات پر متحد ہیں کہ انہوں نے ہندوستان کے ساتھ الحاق انہوں نے رد کر دیا ہے, اور وہ اب یہ چاہتے ہیں کہ ان کو ہندوستان سے آزادی ملے. دوسری بات یہ ہے, بڑی بات, کہ دنیا ان تمام ظالم سے بخوبی آگاہ ہے, اور انشاءاللہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے میرے خیال میں یہ بھی حل کی طرف آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے. تیسری بڑی بات یہ ہے کہ حکومت پاکستان, پاکستان کی عوام, پاکستان کی مسلح افواج, پاکستان کی تمام سیاسی قوتیں وہ کشمیریوں کے ساتھ بالکل یکجہتی کا نہ صرف زبانی اظہار کر رہے ہیں بلکہ پریکٹیکلی بھی وہ اس بات پر متحد ہے کہ اس کا ایک ہی حل ہے, اور وہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے ریزولوشنز ہیں. تو میرے خیال میں ان تمام باتوں کی وجہ سے کشمیریوں کے حوصلے ابھی تک بلند ہیں. ان کے اوپر جس طرح آپ نے خود کہا کہ ظلم اور بربریت کی انتہا کی گئی ہے, لیکن ان کے حوصلے بلند ہیں اور انشاءاللہ بلند رہیں گے. اچھا, رائے عامہ کے حوالے سے ایک بڑی یہ پرسیپشن بڑا میٹر کرتا ہے, ریالٹی سے بھی زیادہ. اب تو یہ ہر شخص جانتا ہے, اور ریالٹی یہ ہے جس کا آپ نے بھی ذکر کیا کہ یوم یکجہتی کشمیر ہو, کشمیروں کے ساتھ اظہار یکجہتی ہو. پاکستان کا ایک عام شہری بھی سوشل میڈیا پر مختلف طریقوں سے اظہار یکجہتی کرتا ہے, اور آج اگر ہم دیکھیں تو پاکستان کے تمام سوشل میڈیا پہ, چاہے وہ فیس بک ہو یا دیگر اس سے جڑے ہوئے جو نیٹ ورک ہیں, اس تمام نیٹ ورکس پر پاکستان کا عام شہری بھی کشمیر کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کر رہا ہے. لیکن دوسری جانب ہندوستان کے اندر اگر آپ دیکھیں تو کسی ایک موقف کی بھی تائید نہیں ہو رہی. صرف اور صرف وہ 2 سے 4% لوگ ہیں جو اس ٹائم مستفید ہو رہے ہیں, وزارتوں سے مستفید ہو رہے ہیں یا کسی طرح اوبلائج ہو رہے ہیں. وہی لوگ بھارت کے گیت گا رہے ہیں, بلکہ پورا بھارت, پورا ہندوستان اس وقت سراپا احتجاج دکھائی دے رہا ہے. جنرل صاحب جی بالکل, دیکھیں بات یہ کہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے اس کے اوپر پاکستان کے اندر ایک کمپلیٹ انٹرنل کنسنسس ہے جو کہ انڈیا میں کہیں پہ, اور یہ میرے خیال میں ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. اور اب یہ کہ انٹرنیشنلی میرے خیال میں ہم نے جو ہے ایفرٹس یہ کرنی ہے کہ انڈیا کے اوپر کسی قسم کی سفارتی, تجارتی, سیاسی
पाबंदियां जो है वो जब तक लगती नहीं है तो ये उनके ऊपर ये प्रेशर बढ़ेगा नहीं। और आज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशंस है, साथ ही मिनिस्ट्री ऑफ कश्मीर अफेयर्स थे, उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, मीडिया कॉन्फ्रेंस, उसमें उन्होंने खुसूसी तौर पर जिक्र किया है। और ये हम कैसे कर सकते हैं, हमें पता है कि ये यूरोपियन कमीशन के थ्रू, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल, यूएन जनरल असेंबली, ओआईसी, चाइना के साथ मिलकर और पाकिस्तान के साथ जो जिन ममालिक का करीबी दोस्ताना ताल्लुकात हैं, उनके साथ मिलकर हमने ये एफर्ट्स करना है कि इंडिया के ऊपर जल्द से जल्द मजीद प्रेशर पड़े ताकि वो पाकिस्तान के साथ आए, बातचीत करे, जिसका जिक्र यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल ने 2 हफ्ते पहले किया था। एपीपी ने जब उनसे कुछ सवाल किया, उन्होंने बताया कि जो कश्मीर की सूरत हाल है वो इंडिया के रवैये की वजह से तो बिल्कुल एक गलत रविश में की तरफ ये चल पड़ी है। बिल्कुल। और उन्होंने इसके ऊपर तशवीश का इजहार किया और साथ ये कहा कि ये एक बैनुल अक़वामी मसला है, हल तलब मसला है, और इसका एक ही हल है, और वो ये है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन के थ्रू ये हल हो और इंडिया और पाकिस्तान मिलकर बातचीत के जरिए इसको पुरअमन तौर पर हल करें। सही। अच्छा, मैं असलम रिजवी साहब, जिस तरह एक डिप्लोमेटिक टैक्टिक्स जिसको बोलते हैं, या सिफारती तौर पर जो हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं, सिफारती आदाब को मद्देनजर रख के जो हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं, पाकिस्तान ने एक सिफारती आदाब को मद्देनजर रखते हुए, बैनुल अक़वामी कवानीन को मद्देनजर रखते हुए, तमाम तर वो लवाजमात पूरा करते हुए कश्मीर का मुद्दा, कश्मीर का मुकदमा बैनुल अक़वामी दुनिया के सामने रखा। थोड़ा कंपैरिजन कर लीजिएगा माजी के मुकाबले में, अगर हम देखें बिलखुसूस ये 18 माह में कितनी बेहतरी आई है कंपैरेटिवली, कि हम सिफारती सतह पर हम कामयाब हुए हैं। ये जितनी डेवलपमेंट्स भी हैं, मैंने अपने इंट्रो में भी इसका जिक्र किया। रिजवी साहब जी, कश्मीर का मसला जो है पाकिस्तान वक्तन हमेशा इंटरनेशनली रेज करता रहा है, मगर जब अगस्त पिछले साल से जो फोकस पड़ा है खास तौर पे वहाँ पे इंसानी हकूक़ के बारे में, और जो जुल्म हो रहा है और जो वहाँ पे दहशतगर्दी हो रही है, जिस तरह आपने जिक्र किया है, जो कुछ हो रहा है वो ज़्यादा क्या नाम इंडिया की तरफ से शुरू हो गई है। वो चाह रहे थे कि क्या नाम ये उन्होंने जब से उनकी एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस जो था कश्मीरी का, उसको उन्होंने ख़त्म कर दिया है, और उनकी जो आवाज़ थी आज़ादी की और डिग्निटी की, वो चाह रहे थे कि किसी तरह उसको ख़त्म कर दें। मगर वो इस ट्रैक में जो वो थे, तो उसमें उनको जुल्म जो वहाँ पे बढ़ता रहा, खास तौर पे जो इंसानी हकूक़ जो है उसके ऊपर तवज्जो दुनिया की बढ़ती गई है। हाँ, आपने जिस तरह इदारों का जिक्र किया है, सिक्योरिटी काउंसिल के अलावा, ओआईसी के अलावा, क्या नाम यूरोपियन पार्लियामेंट के अंदर, क्या नाम यूके के सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन, हर जगह जी हाँ, ये सब बढ़ गया उसकी वजह से वहाँ से। तो अब लेटेस्ट सिचुएशन ये है कि आपको जिस तरह पता है कि अमेरिका में भी नई एडमिनिस्ट्रेशन आई है, और वहाँ पे खास तौर पे प्रेसिडेंट बाइडेन साहब जो हैं, उनको खास इंटरेस्ट है, तवज्जो दी है उन्होंने इंसानी हकूक़ के बारे में। तो मगर ये बात ऐसी बात नहीं है कि वो क्या नाम इंडिया की तरफ बिल्कुल प्रेशर डाल देंगे और कुछ कर देंगे। तो मगर ज़रूर ये जो है इशू होगा, ये बात करेंगे, हमको बड़ा सोच समझ के ये इसको हमको ज़्यादा इस पर तवज्जो देनी होगी। अच्छा सर, थोड़ा सा और दूसरी बात ये अच्छा रिजवी साहब, थोड़ा सा ये इंसानी हुकूक का जो मयार है, इसके बारे में जरा बताइएगा कि ये मयार जनूबी एशिया में कुछ और है, यहाँ पर काबिज अफवाज के हवाले से इंसानी हुकूक का मयार कुछ और है, बैनुल अक़वामी दुनिया में
معیار بالکل اس سے مختلف ہے، کیونکہ انسانی حقوق کی جس طرح دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں مقبوضہ وادی میں، اس کو اس اینگل سے نہیں دیکھا جا رہا جس اینگل سے دیکھنے کی ضرورت ہے. انسان تو سب برابر ہیں. جی آپ کا کہنا بالکل درست ہے. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. دیکھنے میں آیا ہے کہ جب سے پاکستان کی انڈیپینڈنس ہوئی تھی، کشمیر کا ایشو جو تھا وہ سیکیورٹی کونسل کے ریزولوشن کے باوجود کیا نام وہ جب بھی اس پہ ذکر ہوتا تھا یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے اندر، تو کولڈ وار کے زمانے میں وہ ویٹو ہو جاتا تھا سوویت یونین کی طرف سے خاص طور سے. اور اب یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جیو پولیٹکس کی وجہ سے یہاں پہ دنیا جو ہے جو اپنے خاص طور پہ جو اپنے کرسچن ایشوز ہیں، جس طرح ساؤتھ سوڈان ہے، ایریٹریا ہے، تو ان کے لیے تو ریزولوشن پاس ہو جاتے ہیں. مگر جب اسلامی ممالک ہیں، اگر ان کے کوئی ایشوز ہوتے ہیں تو کوئی دنیا جو ہے اس کو توجہ نہیں دیتی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو اسلاموفوبیا جو ہے وہ پرویلنٹ ہے. اور اس کے علاوہ کیونکہ کیا نام انڈیا جو ہے پاکستان سے کافی بڑا ہے، اس کی طاقت جو ہے، اکنامک پاور جو ہے اور اس کی ملٹری پاور جو ہے وہ جو ہے اقوام متحدہ کے جو ممبرز ہیں وہ نہیں اس کو ناراض نہیں کرنا چاہتے ہیں. صحیح. اچھا اسلم رضوی صاحب، میں آپ سے اس حوالے سے مزید بھی بات کروں گا. ناظرین، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا نسیم صدیقی صاحب سے، خاص طور پر اس نقصان کا، اور یہ جو ایک گیپ آیا ہے مقبوضہ وادی کے اندر، اکنامک بھی آیا ہے، پولیٹیکل بھی آیا ہے، سوشل بھی آیا ہے، اس گیپ کو کیسے فل کیا جائے گا؟ اس کا تو خمیازہ عرصے تک بھگتنا پڑے گا، اس میں کئی مدتیں اور کئی سال درکار ہوں گے. اس کا رسپانسبل جو ہوگا، کیا وہ انصاف کے کٹہرے میں آئے گا؟ ایک بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على سيدي. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں.
ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں مقبوضہ کشمیر میں جس طرح ایک ڈیموگرافک چینج کی جا رہی ہے، جس طرح ڈومیسائلز کا اجرا سامنے آیا اور اب مردم شماری جو ہے اس پر 2026 تک پابندی لگا دی گئی ہے. اور جیسا کہ بتایا آپ کو کہ وہاں پہ گورکھوں کو، اس کے علاوہ پنڈتس کو اور جو ریٹائرڈ فوجیز ہیں جنہوں نے مظالم ڈھائے ہیں، عرصہ دراز سے جو مظالم ڈھاتے رہے، انہی قاتلوں کو وہاں پر کالونیاں بنا کے دے دی گئی ہیں اسرائیل ماڈل کی. لیکن نسیم صدیقی صاحب، ایک اور سوال یہاں پہ پیدا ہوتا ہے کہ اس ایک سال کے دوران 3.5 بلین ڈالر کا جو معاشی نقصان ہوا ہے، سیاسی چھوڑیں، سماجی چھوڑیں، دیگر تمام چیزوں کو چھوڑیں، اور اس کے علاوہ 20,000 سے زائد جو وہاں کے مقامی ہیں وہ مائیگریٹ کر چکے ہیں. یہ اتنا بڑا خلا، یہ اتنا بڑا گیپ، یہ کیسے فل ہوگا؟ اور اس کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں کیوں نہیں کھڑا کیا جا رہا؟ کیوں نہیں لا رہی بین الاقوامی دنیا؟ اس پہ کیوں خاموش ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ دیکھیں کہ اس میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یو این او کا ہے. یو این او نے کشمیریوں کے ساتھ وعدہ کیا تھا اور کشمیریوں کو ان کے حق کے مطابق، استصواب رائے کے مطابق ان کو ان کا علاقہ دینا چاہیے. جس طرح آپ دیکھیں کہ آزاد کشمیر ہے، پاکستان کے ساتھ ان کا علاقہ ہے، وہاں کشمیری اپنی زندگی جو ہے اپنی مرضی کے ساتھ گزار رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، ان کو بڑی بہترین فیسلٹیز ہیں، ان کے اپنے صدر ہیں، ان کی اسمبلی ہے، ان کے وزیر اعظم ہیں. تو کیا جو دوسرا خطہ ہے جس کے اوپر انڈیا کا قبضہ ہے، کیا ان کشمیریوں کا یہ حق نہیں بنتا؟ دنیا کو نظر نہیں آتا، یو این او کو نظر نہیں آتا کہ جو آپ نے جو 75 سال پہلے ان سے وعدے کیے تھے ان کو نبھائیں؟ وہ بھی انسان ہے. دنیا میں ذرا سے کسی جانور کا کوئی مسئلہ ہو جائے، کسی پرندے کا کوئی مسئلہ ہو جائے تو ہیومن رائٹس کی تنظیمیں کھڑی ہو جاتی ہیں. سر یہ ایک وعدہ تو یو این نے کیا تھا، لیکن یہ اپنے نہرو کو بھی بھول گئے ہیں. جو سیکولر اسٹیٹ ہے سو کارڈ انڈیا، ہندوستان، وہ نہرو کی 1958 کی وہ سپیچ کی اور اس وعدے کو بھی بھول گئے. اس کے علاوہ یو این اور بھارت کے علاوہ برطانیہ کی بھی بہت ذمہ داری ہوتی، کیونکہ تقسیم ہند کے وقت جب یہ لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو اور ریڈ کلف کو یہاں چھوڑ کے گئے تھے، اور ریڈ کلف ایوارڈ کی وجہ سے گرداسپور پاکستان کا حصہ نہیں بن سکا. جو مقبوضہ کشمیر ہے وہ کشمیریوں کو وہاں پہ اپنی جو ہے ان کو قبضہ نہیں مل سکا. تو یہ برطانیہ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو بون آف کنٹینشن بٹوین انڈیا اور پاکستان وہ چھوڑ کے گیا تھا، اس کے مسئلے کا حل کروائے. ابھی جس طرح جنرل صاحب بات کر رہے تھے، بالکل ہمارے میڈیا کو، ہمارے پارلیمنٹیرینز کو، ہمارے لوگوں کو یہ تمام معاملات جو ہے یہ بیرون ملک اٹھانے چاہیے. آپ نے جس طرح سوشل میڈیا کا ذکر کیا، سوشل میڈیا آج کل بہت بڑی پاور ہے، لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم انگلش کے لینگویج جو ہے وہ انگلش کا انتخاب کریں، کیونکہ جو ہم اگر اپنی لینگویج میں اس کو پرچار اس کا کریں گے تو اتنے لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گا. اگر دنیا کو سمجھانا ہے تو ان کو سمجھانے کے لیے. لیکن صدیقی صاحب اس حوالے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کے علاوہ الجزیرہ یا دیگر جو چینل جو اپنی مقامی زبانوں میں پروگرامز کرتے ہیں اس کو ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے، چائنیز کو ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے، تو بہت آسان ہو گیا. سب ٹائٹلز لگائے جا سکتے ہیں بالکل. تو اس میں آواز اٹھانی پڑے گی. یہ امریکہ، مطلب اس کو امریکہ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ وہاں پہ جب انسانی حقوق کی بات ہوتی ہے تو آپ کس طرح ڈیل کرتے ہیں. پاکستان میں کوئی بات ہوتی ہے تو کس طرح آپ شور مچاتے ہیں. بھارت میں اتنا بڑا علاقہ جو ہے اس کو انہوں نے قبضہ کیا اور وہاں پہ ہیومن رائٹس کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، عورتوں کی عصمت دری ہو رہی ہے، نوجوانوں کو قتل کیا جا رہا ہے. یہ دنیا کو نظر نہیں آتا. آپ نے جس طرح کہا کہ وہاں پہ کروڑوں اربوں کا نقصان ہو گیا، ڈاکٹر صاحب یہ نقصان تو پورے ہو جاتے ہیں، لیکن جن نوجوانوں کی وہاں پہ جانے جا رہی ہیں، بینائی سے محروم کر دیا، پیرالائز کر دیا گیا، تو ان کی یہ چیزیں کون پوری کرے گا؟ ان کو آزادی دیں، وہ خود اپنا ملک بنا لیں گے، وہ اس میں کاروبار بھی چلا لیں گے. نہرو کا وعدہ تھا، جو ان کے لیڈر تھے ان کا وعدہ تھا، اور یہ وعدہ پورا کرنا چاہیے. لیکن آپ کو تو پتہ ہے کہ اب مودی صاحب کے منہ کو تو خون لگا ہوا ہے. وہ نہ اقلیتوں کو چھوڑ رہے ہیں، نہ سکھوں کو چھوڑ رہے ہیں، نہ کسانوں کو چھوڑے ہیں، نہ انہوں نے کشمیریوں کو چھوڑا ہے. وہ تو ایک آگ و خون کا کھیل بھارت کے اندر اس وقت کھیل رہے ہیں. اچھا، ایک عجیب سی تشویش ہے ہندوستان کے اندر بھی، اور ایک یہ کہیں گے یہ احمقانہ ایک عمل بھی ہے کہ الزامات میں اتنے اندھا ہو چکا ہے ہندوستان اور بی جے پی اور آر ایس ایس یا بجرنگ دل یا سب جو بھی اس کے ساتھ ذیلی اس کی تنظیمیں ہیں، کہ وہ ریحانہ کی ٹویٹ کو پاکستان کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. پروٹیسٹ چل رہا ہے ہندوستان کے اندر، رائٹ مانگا جا رہا ہے، وہاں کا کسان اپنے لیے رائٹ مانگ رہا ہے ہندوستان کے اندر، اور ان کا جو ہیش ٹیگ ہے انڈین فارمرز کے حوالے سے پروٹیسٹ کی دنیا اس طرف بھی دیکھے، اس کو پاکستان کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. وہ پاکستانی ایجنٹ ہے، یعنی جو انسانی حقوق کی آواز بلند کرے، جو وہاں پر مظالم سے پردہ اٹھائے یا اس کو سوشل میڈیا پہ ہائی لائٹ کرے، وہ پاکستانی ایجنٹ ہے. سر ویسے ہمارے غبارے بھی ہیں، ہماری مکھیاں بھی وہاں پہ، ہماری چڑیاں جو ہیں، ہمارے کبوتر بھی جو ہیں،
اب تو میرے خیال میں دنیا کو مزید نہیں بیوقوف بنایا ڈاکٹر صاحب جا آپ نے دیکھا ہے کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ آف امریکہ نے بھی ٹویٹ کیا ہے اسی سلسلے میں, تو وہ پاکستان کے کہنے پہ تو نہیں کریں گا. جب آپ دنیا میں اتنے ظلم و ستم کر رہے ہیں اور دنیا دیکھ رہی ہے کہ آپ نہتے کسانوں کے اوپر ٹریکٹر چڑھا رہے ہیں, ڈنڈے مار رہے ہیں, ان کو قتل و غارت کر رہے ہیں, تو کیا دنیا کو نظر نہیں آ رہا؟ اسی طرح دنیا کو نظر آنا چاہیے کہ کشمیر کے اندر کیا ہو رہا ہے. کشمیر کے اندر تو ظلم کی انتہا ہو گئی ہوئی ہے. سر ذرائع ہم بات کریں آزادی اظہار رائے کی, جب ہم بات کرتے ہیں کسی سیکولر اسٹیٹ کا کرائیٹیریا ہوتا ہے, وہاں پہ جنہوں نے لال قلعہ کی جو ہے نا ویڈیوز بنائی اور جن جرنلسٹ نے اس کی کوریج کی ہے, ان پر جو ہے ایف آئی آر اور پرچے درج ہو گئے. تو بالکل ایک فاسسٹ حکومت اس وقت مودی کی وہاں پہ موجود ہے, جو کہ آر ایس ایس کا نظریہ وہاں پہ لانا چاہ رہی ہے. اس کو کسی کی بھی آزادی پسند نہیں آتی. اس نے میڈیا پہ بھی قدغن لگائی ہوئی. آپ دیکھ لیں کہ ای یو ڈس انفو لیب کے ذریعے وہ کس طرح پاکستان کے خلاف ایک نفرت کا پرچار کر رہے ہیں. جیسے آپ نے ذکر کیا کہ ہمارے پرائم منسٹر عمران خان بھی جب اقتدار میں آئے تھے, انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہم امن چاہتے ہیں, آئیں جنگ کو ختم کریں اور اس خطے میں ہم غربت کے ساتھ لڑیں. اور ہمارے جو آرمی چیف ہے, سپہ سالار ہے پاکستانی افواج کے, جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, انہوں نے بھی کہا ہے کہ اگر ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے اور آپ کو سرپرائز دیں گے, اور ہم نے ان کو سرپرائز دیا بھی تھا. لیکن وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم اس خطے میں امن چاہتے ہیں. 2 نیوکلیئر ممالک ہیں, ہم یہاں تصادم نہیں چاہتے, ہم یہاں پہ جنگ و جدل نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ اس خطے میں امن ہو, بحالی ہو, خوشحالی آئے. لیکن اس میسج کو جو ہے وہ انڈیا نے کبھی بھی پازیٹیولی نہیں لیا. اور دیکھیں کہ اندرونی طور پہ بھی اور بیرونی طور پہ بھی مودی نے انڈیا کا امیج بگاڑ کے رکھ دیا. بھارت کے اندر آپ دیکھ لیں کہ کتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے, خون و آگ کی ہولی کھیلی جا رہی ہے. اور باہر بیٹھ کے بھی, جو پہلے ہم نے ذکر کیا ای یو ڈس انفو لیب کے ذریعے, وہ بیرون ملک میں بھی بیٹھ کے ہزاروں کروڑوں اربوں ڈالر خرچ کے جو ہے پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ایک انہوں نے اسکیم چلائی ہوئی ہے. لیکن پاکستان کا امیج موجودہ گورنمنٹ کے آنے کے بعد بہت بہتر ہوا ہے. پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے جو یو این جے میں تقریر کی تھی, اس کے بعد ہمارے فارن منسٹر شاہ محمود قریشی صاحب نے جس طرح سفارتکاری کو آگے لے کے چل رہے ہیں, اس طرح پاکستان کا امیج بھی بہت بہتر ہو رہا ہے. اور کشمیر کوس کو بھی جو ہے دنیا میں اب دیکھا جانا لگا ہے. اچھا, اسی حوالے سے جنرل صاحب, جس طرح نسیم صدیقی صاحب نے بھی یہ بات کی کہ ایک جارحانہ ایک سوچ ہے, اب تو مودی نازیزم اور ہٹلر اور فاشسٹ جو مائنڈ سیٹ ہے وہ اس سے تو اب پوری دنیا باخبر ہو چکی ہے, ایوری بڈی نوز. لیکن ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, ہندوستان کے لیے خود خطرہ نہیں, جس طرح راہل گاندھی نے بھی کہا فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کر کہ مودی جو ہے وہ ریاست کے لیے اور ہندوستان کے لیے خطرہ بن گیا ہے, کیونکہ جس طرح بھارتی فضائیہ کے سربراہ نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم پاکستان اور چائنا دونوں کے ساتھ بیک وقت لڑ سکتے ہیں, اور اگلے ہی دن ان کو بیک فٹ پہ جانا پڑا اور پھر انہوں نے آئیں بائیں شاہیں کا سہارا لیا. اتنے محاذ کھول دیے, مقبوضہ وادی کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا, وہاں پہ مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, لائن آف کنٹرول ورکنگ باؤنڈری پر اشتعال انگیزی دکھائی جا رہی ہے. نیپال میں جو ہے اس کا انفلوئنس نظر آ رہا ہے, نیپال میں بھی وہ دہشت گردی کی کوشش کر رہا ہے. اس کے علاوہ گلگت بلتستان تک بھی جو ہے اس کا نیٹ ورک آج بے نقاب ہوا ہے. وہاں جو ہے جنہوں نے پولیٹیکل اسائلم لیا ہوا ہے وہ لوگ بھی کر رہے ہیں سب کچھ. پھر یہ اکھنڈ بھارت کا معاملہ, اتنے محاذ کیوں کھول دی گئے ہیں؟ کیا یہ ہندوستان کے ساتھ دشمنی نہیں کر رہا مودی؟ کیا ہندوستان کے باسیوں کو یا وہاں کی اسٹیبلشمنٹ کو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی؟ بالکل, میرے خیال میں ہندوستان جو ہے ایک بڑی قیمت ہے وہ آ رہا ہے, اور اقتصاد کی اس کی قیمت ہے, کشمیر کی وجہ سے ایک فوجی قیمت ہے. لیکن ابھی پچھلے ہفتے ان کا جو بجٹ پاس ہوا ہے, اس بجٹ میں وہ اس بات پر مجبور ہو گئے کہ اس میں 19% کا اضافہ کریں. اور یہ اضافہ صرف اس وجہ سے ہوا ہے کہ کشمیری جو ہے وہ اب ہندوستان کے خلاف کھڑے ہو گئے, اور انہوں نے جب آرٹیکل 370 اور 35A کو ایبروگیٹ کیا ہے, اور چین کے ساتھ انہوں نے ایسٹ لداخ کی وجہ سے بھی ایک سرد جنگ کا آغاز کر دیا ہے, تو ان کا جو دفاعی اخراجات تھے جو کہ پہلے ہی وہ بہت بڑے اخراجات تھے, اب ان میں 19% کا جو ہے ان کو اضافہ کرنا پڑ رہا ہے. اور یہ پرماننٹ قسم کی ایکسپینڈیچر ہے. حالانکہ کرونا کی وجہ سے انڈیا کی جو اکانومی ہے, آپ کو معلوم ہے کہ وہ 10% جو ہے وہ نیگیٹو میں جا رہی تھی, لیکن انہوں نے ڈیفنس بجٹ میں انہوں نے اضافہ کیا. اچھا, اب پاکستان کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو کچھ انہوں نے اقدامات کیے ہیں یہ بالکل انٹرنیشنل کرائمز کا حصہ ہے, اور پاکستان کو ان لوگوں کو
इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में ले जाने की जरूरत है, उनको ले जाना चाहिए। हमारे पास बड़े अच्छे वकला हैं, और अगर जरूरत पड़े तो इंटरनेशनली इसके लिए हम वकील हासिल कर सकते हैं कि कैसे मोदी के जो मिलिट्री कमांडर्स हैं या जो कोई पॉलिटिकल वहां पे फैसले करने वाले हैं, उनको कैसे इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट पे लाया जाए। साथ साथ जो है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मेरे ख्याल में उनको ब्रीफिंग का जो सिलसिला है वो तेज करने की जरूरत है, ना सिर्फ कश्मीर की वजह से बल्कि अफगानिस्तान की वजह से। जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है एंथनी ब्लिंकन साहब, सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस जो है, उनको मेरे ख्याल में पाकिस्तान बुलाने का दावत देनी चाहिए, ताकि इस मामले के ऊपर जो है ना उनको ब्रीफिंग दी जाए। इन एडिशन टू दैट मेरे ख्याल में यूएस सेनेटर्स और यूएस कांग्रेसमैन को जो है फेजेस में पाकिस्तान के अंदर बुलाना चाहिए, उनको आजाद कश्मीर का दौरा कराना चाहिए और उनको दिखाना चाहिए कि यहाँ पे क्या सूरत हाल है और मकबूजा कश्मीर में क्या सूरत हाल है। तो एक इंटरनेशनल कैलेंडर जो है आगाही का और एहतजाजी कैलेंडर जरूर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को बनाना चाहिए, और ये कैलेंडर जो कश्मीरी डायस्पोरा है उनके साथ कोलैबोरेशन में होना चाहिए। और ये P5 कंट्रीज में, G8 कंट्रीज में, OIC के जो बड़े बड़े ममालिक हैं उनमें ये मेरे ख्याल में हर महीने में, साल के हर महीने में कम अज कम एक एहतजाजी और आगाही किस्म के जलसे जुलूस वहां पे पुरअमन करने की जरूरत है। ये तमाम चीजें हमारी कश्मीर पॉलिसी का हिस्सा होना चाहिए। अच्छा जनरल साहब, आपने पहले भी ये बात की कि किस तरह उस दिफाई बजट को बढ़ाया जा रहा है, जो अज़ाइम हैं वो खुल के सामने आ गए। एक मुतात अंदाजे के मुताबिक आने वाले 10 सालों के लिए प्लान किया गया है और 120 यानी बिलियन डॉलर्स जो है वो कहा जा रहा है कि असला और साजो सामान उसका खरीदने के लिए जो है तैयारी कर रहा है हिंदुस्तान। अज़ाइम भी हमें नजर आ रहे हैं, शवाहिद भी हमारे पास हैं, सिक्योरिटी काउंसिल की भी आपने बात की और साथ में आपने कहा कि मिलिट्री ऑब्जर्वर दिवाई अताशियों को यहाँ लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री का दौरा करवाया जाए। वो तो सर बदमाशी करते हैं, हमलावर हो जाते हैं, उनकी गाड़ियां जो है उस पर हमला करते हैं, फायरिंग कर देते हैं, अलाउ नहीं करते, हम अपनी तरफ ले आते हैं, वो उस तरफ उनको दौरा नहीं करने देते। तो ये तो पहले भी माजी में भी होता रहा है। तो अब आप समझते हैं कि कोई ऐसा जेस्चर हमें मिला है, बिलखुसूस उनके ही अमेरिका की जो वाइस प्रेसिडेंट है उसकी जानिब से और बाइडेन की जो माजी के जो हमारे साथ एक इंटरेक्शन रहा है उसको मद्देनजर रख के आप समझते हैं कि हालात इतने साजगार हैं? मेरे ख्याल में ये जिस तरह मैंने पहले कहा कि इनको नई एडमिनिस्ट्रेशन को मजीद ब्रीफ करना पड़ेगा। देखिए उन्होंने तो कह दिया है कि इंडिया के साथ उनके ताल्लुकात हैं वो मजीद बढ़ेंगे, लेकिन ह्यूमन राइट्स के ऊपर प्रेजेंट जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने पहले भी कश्मीर के अंदर और इंडिया के जो माइनॉरिटीज के ऊपर जो जुल्म और बर्बरियत हो रही है उसके ऊपर उन्होंने तशवीश का इजहार किया है। लेकिन अब 370 और 35 के खात्मे के बाद ये तो मजालिम और बढ़ गए हैं, तो उस पर खुसूसी हमें मेरे ख्याल में एडिशनली उनको ब्रीफ करने की जरूरत है। यूएन सेक्रेटरी जनरल को, यूएन के जो परमानेंट मेंबर्स हैं उनको भी, उनके जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, उनके जो सेक्रेटरी ऑफ फॉरेन अफेयर्स हैं उनको मेरे ख्याल में करने की जरूरत है, ब्रीफ करने की। अगर आपको याद हो तो फॉरेन मिनिस्टर ने यह कहा था कि कश्मीर के मामले में एक OIC की समिट कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में इस साल में मुनक़द के लिए उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की थी। ठीक है, चले अगर वो अगर कोविड के ऊपर कंट्रोल होता है तो ये जो कॉन्फ्रेंस है ये ऑनलाइन हो सकती है, और जो OIC की जो फॉरेन मिनिस्टर लेवल की कॉन्फ्रेंस है वो फिजिकली हो सकती है इस्लामाबाद में। उसका मेरे ख्याल में एक प्लान बन रहा है। तो जब ये कॉन्फ्रेंस होती है तो ऑब्जर्वर के तौर पे मेरे ख्याल में हमें यूएन सेक्रेटरी जनरल को इनवाइट करना चाहिए, यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को, यूएस सेक्रेटरी डिफेंस को, और इस तरह के इंफ्लुएंशियल ममालिक के जो फॉरेन मिनिस्टर है, चाहे वो OIC के मेंबर ना भी हो, लेकिन कश्मीर के ऊपर जो है ना खुसूसी ब्रीफिंग के लिए इनको यहाँ पे उनको मेरे ख्याल में मदद करने की जरूरत है। फाइनली ये मकबूजा कश्मीर की एक
स्टेट्स राइट्स कमीशन थी, जो कि अभी कलदम उन्होंने कर दिया है, वो मेरे ख्याल में अभी जो इंटरनेशनल कैपिटल में उसको दोबारा रिऑर्गेनाइज करने की जरूरत है, ताकि वो ह्यूमन राइट्स काउंसिल के साथ, यूएन के ह्यूमन राइट्स काउंसिल के साथ मिलकर ये जो ह्यूमन राइट्स की जो वायलेशंस है उसको आगे चलाएं और दुनिया को मजीद आगाह। सही, ठीक है जनरल साहब। रिजवी साहब, जिस तरह जनरल साहब कह रहे थे कि यूएस सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस को जो है बुलाया जा सकता है, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को बुलाया जा सकता है, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की यानी अपने हम मनसब से इस हवाले से बातचीत भी हो चुकी है, काफ़ी हद तक मामलात आगे भी बढ़े हैं। माजी में भी हमने देखा कि वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने बड़ी एक अहम एक बाकायदा तौर पर एक कॉन्फ्रेंस बुलाई थी, सुफरा कॉन्फ्रेंस, इनवाई कॉन्फ्रेंस बुलाई थी। ये तजवीज़ भी सामने आ रही है इंटरेक्शन के लिए, कश्मीर पर कोई डिबेट रखी जाए तो आप समझते हैं कि इसके भी कोई नताइज, अच्छे नताइज मुरतब हो सकते हैं? जी जरूर, क्या नाम, कश्मीर में जिस तरह जनरल साहब ने बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हैं कि हम क्या कर सकते हैं, मगर देखिए बात असल में ये है कि जब तक के जो ममालिक हैं जो मैटर करते हैं, जब तक उनकी तरफ से सपोर्ट नहीं आएगा तो कश्मीर का हल मुझे नजर नहीं आ रहा है। आप कितनी भी आप कॉन्फ्रेंसेस करें, OIC को कांटेक्ट करें, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में जाएं, सिक्योरिटी काउंसिल में जाएं, अगर कश्मीर का हल जब होगा, चाहे जो पराग भी, वो जब तक के उनका क्या नाम एग्रीमेंट नहीं होगा। आप देखिए क्या नाम, लिबिया में क्या हुआ, सिक्योरिटी काउंसिल वगैरह यूएन को बाईपास कर दिया, इराक में उन्होंने कैसे वहां पे चले गए। तो ये सबसे हमको जरूरी बात ये करनी है कि हमको जो है इंडिया जो हरकतें कर रहा है, उनका जो माइंड सेट है, तो उसको हमको हाईलाइट करना चाहिए। जिस तरह अभी सेक्रेटरी जनरल यूएन ने स्टेटमेंट दी थी कि अगर क्या नाम ये जो अपना बातचीत नहीं होगी इंडिया और पाकिस्तान में, तो ये एक ट्रेजेडी होगी ऑफ अनमिटिगेटेड प्रोपोर्शन से होगी। मगर जब प्रॉब्लम ये है कि जब बातचीत करने की बात आती है तो जरूरी ये है कि दोनों पार्टी जो है वो बात कर सके। ट्रंप ने भी कहा था कि हम बात करेंगे, आपकी मदद करेंगे, मगर उसके देखने में क्या आता है बरअक्स उसके कि इंडिया की तरफ से हमने जंग कर चुके हैं और दिल्ली स्कमिशेस, छोटी स्कमिशेस लाइन ऑफ कंट्रोल के अंदर जो है वहां पे दिल्ली क्या नाम फायरिंग वगैरह होती है, यूएन के लोगों को भी फायर करते हैं। तो हाँ, जरूरी ये है कि पाकिस्तान को हाईलाइट करना चाहिए कि ये जो एजेंसी है, उनकी जो इस किस्म की एटीट्यूड है इंडिया का, इसमें बड़ा जबरदस्त खतरा है कि हमारे दो मुल्क हैं जो क्या नाम एटॉमिक पावर्स हैं, तो ये जो उनकी मिस कैलकुलेशन है, मिस अंडरस्टैंडिंग है, और जो उसमें कहीं ऐसा ना करे कि वो आउट ऑफ हैंड हो जाए और ना सिर्फ इस खत्ते के अंदर बट दुनिया भर में जबरदस्त इसका असर पड़ेगा। अच्छा तो सर, ये एक बात अपनी तरफ से कोशिश करता रहा है कि बातचीत हम करें, उससे अपना हल करें, पीपल टू पीपल कांटेक्ट करें। और करतारपुर आपने देखा, हमने एक सोचा वहां पे और उनको स्टेप फॉरवर्ड लिया, बट इंडिया का जो माइंड सेट है वो ना सिर्फ क्या ना पूरे खत्ते के अंदर यहाँ पे डेंजर कर रहा है, और अपने ममालिक जिस तरह हमने यहाँ जिक्र किया, दलित हैं, फार्मर्स हैं, क्रिश्चियन हैं, मुसलमान, तो उनका पूरा जो है तवज्जो ही उसमें रही है करने के लिए कि उनकी पॉलिसी यही रही है कि एंटी मुस्लिम्स, एंटी पाकिस्तान करने के लिए और दहशतगर्दी पाकिस्तान को डिबेट करने के लिए आप देख रहे हैं कि यहाँ पे इस तरह उनके जासूस आते रहे हैं, दहशतगर्दी करते रहे हैं। इसी तरह क्या नाम ये जो डिसइंफॉर्मेशन उन्होंने कैंपेन शुरू की हुई थी, जिसमें उन्होंने रेफरेंस किया है, तो मतलब ये है कि इस एरिया के अंदर ये जो इंडिया की पॉलिसी जो है, मोदी की जो पॉलिसी है इसके ऊपर, तो उसको हमको हाईलाइट करनी है खास तौर पे, और उम्मीद करें कि जो अमेरिका जो है
وہ ابھی بھی سب سے نمبر 1 ہے, اکنامکلی نمبر 1 ہے, ملٹریلی بہت امپورٹنٹ ہے, مائٹیسٹ کنٹری ہے, تو ان کو اگنور نہیں کر سکتے, ان کے ساتھ ہم تعلقات بہتر کریں اور ان سے کریں. بٹ اس کے ساتھ ساتھ بہت ضروری ہے کہ چائنا کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات جو ہیں اور گہرے کریں اور ان کے ساتھ بڑھائیں, بیکاز وہ کیونکہ ایک ریجنل پار بھی ہے یہاں پہ, تو بغیر ان کے دو ممالک کے سپورٹ کے اور ہائی لائٹنگ کہ کیا ہو رہا ہے انڈیا کے اندر, کشمیر کے جو ہے چانسز کے ہمارا حل ہوگا وہ تھوڑا مشکل رہے گا. اچھا رضوی صاحب یہ بتائیے گا, رضوی صاحب یہ ہے جی سوری ٹو کٹ یو, رضوی صاحب میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ کا اپنا ایک ایکسپیرینس ہے, بڑا وسیع آپ کا ایکسپیرینس ہے, آپ یہ بتائیے گا, آپ نے ابھی مس کیلکولیشن کی بھی بات کی کہ ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں اور ہمیں دنیا کو بتانا چاہیے کہ یہ مس کیلکولیشن, یہ دو نیوکلیر پار آپس میں ٹکرائی تو اس کا پورے دنیا کو خمیازہ بھی بھگتنا پڑے گا, ریجن کو بھی بھگتنا پڑے گا. بات بالکل سمجھ آ رہی ہے. 5 اگست 2019 سے لے کر اب تک جتنی بھی ہماری جانب سے کوششیں کی گئی, ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے ڈپلومیٹک پریشر بڑھایا ہے, بین الاقوامی دنیا جو ہے اب اس کیس کو لیکن مودی کے جو عزائم ہیں وہ تو شدت کے ساتھ اس کو آگے تقویت بخش رہا ہے, یعنی پے در پے حملے کر رہا ہے. یہ ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, مردم شماری, ڈیموگرافک چینج, ڈومیسائلز, اضافی ڈومیسائلز, پھر اس کے بعد لیفٹیننٹ گورنرز کو تعینات کر دینا, وادی کو 2 حصوں میں, پے در پے حملے کر رہا ہے. پشت پناہی والے جو عناصر ہیں جو اس کی پشت پناہی کر رہے ہیں, کیا وہاں پر ہمارا فوکس نہیں ہے؟ کیونکہ پشت پناہی تو جاری ہے, اگر یہ پشت پناہی نہ ہوتی تو پے در پے حملے نہ ہوتے. آپ کا کہنا بالکل درست ہے, بالکل درست ہے. ہاں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہی میرا جو پہلے بات کر رہا تھا کہ نہ صرف انٹرنیشنل کمیونٹی اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے علاوہ یہ بھی ضروری ہے کہ ہم اپنے انڈیا کے ساتھ دیکھیے, جب ہماری ملٹری جو ہے, پاکستان کی جو ملٹری جو ہے وہ دیکھیں اور انڈیا کی طاقت دیکھیں, وہاں پہ نہ صرف ان کی مین پاور میں بٹ اکوپمنٹ کے اندر, اور اسی طرح ان کی اکانومی دیکھیں ہم تو, اور ان کی ایگریکلچر دیکھیں, ان کی سیلف سفیشنسی دیکھیں. صحیح. مگر یہ دیکھیے باوجود اس کے کہ پاکستان جو ہے انڈیا کے مقابلے میں بالکل ہماری ہسٹری یہ رہی ہے, آپ دیکھیں کہ جب بھی جنگ ہوئی ہے پاکستان نے ہمیشہ پرویل کیا ہوا ہے. صحیح. اچھا اسلم رضوی صاحب, خیال ہے ہمیں وقت کی قلت کا سامنا ہے. اسلم رضوی صاحب اور کیا نام چائنا کو اکٹھا ڈیفیٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ اس قسم کی میں کیلکولیشن کی بات کر رہا ہوں کہ آپ نے دیکھا ہے کہ فیبرری میں کیا ہوا ہے. صحیح. اور پاکستان ایئر فورس کا میں خاص طور پہ ذکر کروں گا کہ دیکھیے دنیا میں جنگ ایگل ہوا کرتے تھے کیا نام جنرل امریکہ کے, وہ یہاں پہ 65 وار میں بھی تھے, یہاں پہ 71 وار میں تھے. ان کو کہنا تھا کہ اگر کوئی ایک جی اسلم رضوی صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. سابق سفیر ہمارے ساتھ موجود تھے, لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ رضا محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, نسیم صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں حضرات کا بہت شکریہ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.